اگر حج کے دوران حج کے ایام میں خواتین کو منتھلی کورس شروع ہو جائے تو اس خاتون کے بارے میں کیا شرعی احکامات ہیں؟ بہت اہم سوال ہے، اس سوال کا جواب اچھی طرح غور سے سن لیں۔ اگر حج کے ایام میں یہ صورتحال پیدا ہو جائے، اب حج کے ایام شروع ہو جاتے ہیں 8 ذی الحج سے 13 ذی الحج تک، 8, 9, 10, 11, 12, 13 یا 12 تک، اگر پہلے مغرب سے پہلے منا سے باہر آ جائیں تو 12 بھی ٹھیک، یہ 5-6 دن ہیں حج کے۔ ان ایام میں اگر کسی بی بی کو یہ صورتحال پیدا ہو جائے ایام ماہواری کی، تو حج کے تمام اعمال وہ ادا کر سکتی ہیں سوائے ایک عمل کے، اور وہ ہے طواف۔ طواف نہیں کر سکتی، اس لیے کہ ایسی صورتحال میں نماز نہیں پڑھی جا سکتی، مسجد میں داخل نہیں ہو سکتے، قرآن کی تلاوت نہیں کی جا سکتی، بیت اللہ کے سامنے بھی نہیں جا سکتے، طواف بھی نہیں کر سکتے۔ طواف زیارت کے لیے انہیں رکنا پڑے گا، ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ 12 ذی الحج کی شام تک طواف زیارت کریں۔ جب وہ فارغ ہو جائیں تو تسلی سے طواف زیارت کریں، اس وقت ان کا حج پورا ہو جائے گا۔ اور ان کے جو ساتھ ولی الامر ہوں گے ان کو بھی وہاں رکنا پڑے گا۔